بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، جس گھر میں بھی لڑکیوں کی شادی ابھی تک نہیں ہوئی ہے، ان کے لیے اپنے والدین بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، اور اگر ان کے پاس ٹائم نہیں ہے یا وہ نہیں کر سکتے تو پھر بچیاں خود بھی یہ وظیفہ کر سکتی ہیں۔ وظیفہ کچھ یوں ہے کہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا لطیفو یا حلیمو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے اول و آخر میں 3-3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنی شادی کے لیے بھرپور دعا کریں، پوری خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کیا کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد غیب سے اسباب بنیں گے، اور اگر ہو سکے تو اس وظیفہ کرنے سے پہلے 2 رکعت نفل نماز پڑھ لے اور اس کے بعد یہ وظیفہ کرے تو اور بھی اچھا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔